لے دیں, باتیں کریں فون پہ, سب کچھ کریں. ٹھیک ہے, کیا پہلی بیوی کی اجازت لیے بغیر یا اس کو بتائے بغیر دوسری شادی کی جا سکتی ہے؟ کر کے دسو, ہاں کر کے دسو تسی. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ پتہ سوال کون لوگ پوچھتے ہیں؟ یہ وہ لوگ سوال پوچھتے ہیں کہ جنہوں نے اپنا دوسرا نکاح چھپانا ہوتا ہے. ان کو کہیں کہ ہاں پہلی بیوی سے اجازت کی ضرورت نہیں ہے, لیکن آپ کو نکاح سے پہلے اپنی بیوی کو بتانا ہوگا کہ میں دوسرا نکاح کرنے جا رہا ہوں, تو آپ کو جال لینے کی ضرورت نہیں ہے. وہ کہیں گے اسی واسطے دیکھا رہا تھا, چھپا کے کرنا ہے. تو اس لیے آپ کو مسئلہ بھی وہی بتا رہے ہیں, اجازت بیسیکلی نہیں ہے بیوی کی, لیکن احادیث میں ہے کہ زنا جو ہے وہ چھپ کے ہوتا ہے اور نکاح اعلانیہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. جب اعلان کرنا ہے تو ان کو پہلی بیوی سے اجازت لینے کی میں کوئی چیز آر نہیں ہے. اجازت لینے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کہے کہ ہاں میں اجازت دیتی ہوں تو ہی کرے گا, وہ بے شک انکار بھی کرتے. اجازت سے مراد ہے اس کو انفارم کرنا ضروری ہے, چھپا کے نہیں کرنا. اس کی وجہ کیا ہے؟ کل کو وہ مر جاتا ہے تو وراثت کا کیا بنے گا؟ سر ایک مسئلہ تو نہیں ہے نا, ہر مسئلے والی چیزیں جڑی ہوئی ہیں نا. تھی تو سائڈ دے ہو گئے ہو, ایک بیوی آ جاتی ہے کہ جی میں بھی دی بیوی ہاں, اے لو میرا نکاح نامہ, جھگڑا پڑ گیا نا. تو وہ جو جھگڑے ہونے ان کو وائٹ کرنے کے لیے نکاح اعلانیہ ہوگا. ٹھیک ہوگا جی. ٹھیک ہوگا. کیا قرآن و حدیث میں ایسی بات موجود ہے کہ زنا قرض ہے جو دنیا میں پورا ہو جائے گا؟ جھوٹ ہے, بالکل جھوٹ ہے.